پورے عالم پر خاص طور سے مسلمانوں پر اعتبار احساس احساس کے مڈل چاہیے. پانی سامنے ہے گفتگو کر رہا ہے, کھانا سامنے ہے گفتگو کر رہا ہے, ایک مرتبہ بسم اللہ پڑھنے کی توفیق ہو نہ کھا کے الحمدللہ پڑھنے کی توفیق, ایک لمحے کے لیے کھانے پر پینے پر سوچو یہ کیسے آیا ہے, کس ذات نے دیا ہے, کیسے دیا ہے. جب کسی کا یہ احساس انتہائی طور پر بڑھ جائے گا تو اس کی عبادت میں اضافہ ہوگا, اس کی شکر گزاری میں اضافہ ہوگا, اس کے اللہ کے ڈر میں اضافہ ہوگا. اور اللہ کا ڈر پارٹی نہیں چاہیے, ہمیشہ چاہیے, کنٹینیوسلی چاہیے. کوئی نماز میں پڑھے تو اللہ کے احکام پورے کر رہے ہیں, نماز کے بعد گئے تو دوڑ رہے ہیں, یہ اللہ کا ڈر نہیں. مسجد میں تو آدمی سیکھتا ہے اللہ کے حضور کے آداب, رکو ایسا نہیں کروں گا تو منظور اللہ کے یہاں نہیں, سجدہ ایسا نہیں کروں گا تو اللہ کے یہاں منظور نہیں, اگر سجدہ پہلے کرتا ہوں رکو بعد میں کرتا ہوں اللہ کے یہاں منظور نہیں, ایک سجدہ کرتا ہوں منظور نہیں, جو پڑھنے کو بتایا وہ نہیں پڑھتا تو منظور نہیں, غفلت کرتا ہوں تو منظور نہیں. یہ احساس لے کر جو نماز پڑھے گا اس کی نماز نماز ہوگی, اور اس احساس کے ساتھ جو نماز پڑھ کر باہر جائے گا تو وہ یہ سوچے گا کہ اندر تو راضی کروں اللہ کو, باہر ناراض کروں اللہ کو, یہ نماز کیا ہوگی. اندر کتنا احساس پیدا ہو جائے کہ اندر سے باہر جائے تو اللہ کے احکام کے بجا لانے کا یقین اور خیال رہے, کہ جیسے نماز ٹوٹ جانے سے میں ڈرتا ہوں اس طرح نماز کے باہر والی زندگی میں کسی کا دل ٹوٹ جائے مجھے منظور نہیں ہے, اور اللہ ناراض ہو جائے مجھے منظور نہیں, جیسے نماز میں منظور نہیں نماز کے باہر بھی منظور. اصل میں یہ بہت بڑا احساس ہے, یہ احساس جس کا جتنا بڑھتا چلا جائے گا اس کی عبادت اتنی قیمتی بنتی چلی جائے گی, اور یہ احساس زندگی کے ہر لمحے پر اگر چھایا ہوا ہوگا تو ہر لمحہ اس کا عبادت بن جائے, اس کا ہر لمحہ طاعت بن جائے. اس لیے جو کلمہ نہیں پڑھتا وہ ہر وقت معصیت میں ہے, ہر وقت گناہ میں, کیونکہ وہ ہر وقت اللہ کی نعمتوں کا منکر ہے. اور جو کلمہ پڑھ لیتا ہے وہ عمل نہ بھی کرے تو وہ غدار نہیں, وہ اللہ کا قائل ہے, وہ توحید کا قائل ہے, وہ اللہ کا ماننے والا ہے. اب وہ کافر نہ رہا, وہ نعمتوں کا منکر نہ رہا, اس بنا پر وہ معصیت میں نہیں ہے, کلمہ پڑھ لینا اور زندگی کا چلنا شروع ہو جانا وہ سبھی تھا. یہ ایسا ہے جیسے کہ ایک آدمی روزہ رکھتا ہے, جب سے اس نے روزہ شروع کیا کچھ نہیں کرتا لیکن وہ عبادت میں لکھا ہے, جب تک وہ افطار نہیں کر لے گا وہاں تک وہ عبادت میں لکھا جائے گا, بس کیونکہ یہ اللہ کے حکم کو پورا کرنا ہے. جب تک آدمی اللہ کے فرامین کے ناتحت زندگی گزار رہا ہے وہ عبادت میں ہے, جب اس کے خلاف کرتا ہے معصیت میں ہے. اب تقوا کے درجات بے شمار ہے, سب کے تقوے یکساں درجے کے نہیں ہوتے, اس لیے محققین جو اتقوا اللہ کا ترجمہ کرتے ہیں وہ یہ نہیں کرتے کہ اللہ سے ڈرو,
पूरी जिंदगी के अंदर इसको जारी करना है, जिंदगी के हर मोड़ पर इसकी जिंदगी इबादत, इसकी जिंदगी दावत बन। तो हमारी जिंदगी ताकत के साथ गुजरे और हमारी जिंदगी इबादत के साथ गुजरे, इसके लिए इबादतों का एक वर्कशॉप किया है हमको। ये मस्जिद उसका वर्कशॉप है और उसने इबादत का एक ढांचा दिया है। ये इबादत का ढांचा अल्लाह अकबर से लेकर सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाह तक हमें अल्लाह के सामने खड़े होना और अल्लाह के हुक्मों के ताबे होकर जिंदगी गुजारना सीखा है। थोड़ी नाजुक और लतीफ बात, लेकिन इबादतों की हकीकत यही है कि आदमी का मिजाज अपनी माशरत में और अपनी आदात में भी अल्लाह की रजा का बन जाए। अगर एक मकूला आपके सामने नकल किया था वहां से काम करे मैं दोपहर जुमा से पहले, कि अहकाम शरीयत में हर वक्त के लिए दिए हैं, खुशियों के भी दिए हैं, गुरबत के भी दिए हैं, मालदारी के भी दिए हैं, तंगियों के भी दिए हैं, वसाहत के भी दिए हैं, गुलामी के भी दिए हैं, आजादी के भी दिए हैं, बड़ों के भी दिए हैं, छोटों के भी दिए हैं, मर्दों के भी दिए हैं, औरतों के भी दिए हैं। जो जिस हाल में है उस वक्त का दीनी एतबार से कमल है, जैसे भाई घर में जाना था हो गया, कोई इंतजार कर गया, तो इस वक्त के बता दें क्या करना है। इस वक्त के जो तकाजे हैं उनको शरीयत के ढांचे में कोई आदमी करता चला जाए, इसका नाम दीन है। अगर एक आदमी की शादी है, जब शादी कर रहे हैं तो फिर तकाजे तीन क्या क्या आपके सामने खड़े हैं, इस वक्त दीन आपसे क्या तकाजे करता है। वो तकाजे को अगर ये खुशी के मौके पर आप बरत रहे हैं तो आप इबादत में हैं, आप दीनदार हैं। दीन किसका, ये दीन को समझना है, ये ईमान को सीखना है। तो किस तरह से सीखेंगे, जब तक किसी काबिल के पास आदमी बैठ नहीं देता था वहां तक उसके ये बात समझ में नहीं। वो गया था अजमे, अजमे इस तरह से गया कि जो साथी थे वो साथी जो है बीमार हुए। अब इसकी हरम में नमाज नहीं होती और इस दिन पे लग गया। एक अल्लाह वाले वहां रहते थे, उनसे मुलाकात का मौका मिला, मौका निकाल कर ही मुलाकात करने गया तो जाके शिकवा किया। अगर आया तो वही इतना काम करते, लेकिन मकसद कोई भी मेरा पूरा नहीं हो रहा है। क्यों? और मैं ना हरम में नमाज होती है ना तवाफ कर पा रहा हूं। अगर मैं इसको ये कहकर छोड़ दिया कि चलो मैं दुआ करूंगा अल्लाह ताला के जाने के बाद, फिर कहा कि ये अगर दीन का वाकिफ होता तो ये जुमले ना कहता, दीन से वाकिफ नहीं है इसलिए जुमला इसने कहा। यह समझता है कि हरम में तवाफ करे और नमाज पढ़े तो इबादत है, लेकिन बीमारों की खिदमत अल्लाह ताला इससे ले रहे हैं तो हरम में इतना बड़ा आदर इसको ले रहे हैं, उसको यही इबादत नहीं बना। अल्लाह जिससे जिस वक्त में जो काम लेना चाहते हैं, तो हो सकता है कि ये खिदमत पर इसको हरम की इबादत से ज्यादा अल्लाह सवाब दे रहे हैं। बहुत अच्छा करते हैं
کو ادا کرتے ہیں. سیکھتے نہیں. ڈاکٹر صاحب سے ملاقات تھی, الٹے سیدھے عمل کر رہے تھے, تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ نے سیکھا نہیں, پڑھنا ہے اس کا مہمان وہ سیکھائے گا. میں نے کہا جس کا مہمان ہے اسی نے قاعدہ بیان کیا کہ سیکھ کیا ہو. اس قانون سے جب اصرار کیا گیا کہ آپ کیوں حج کا اتنا بڑا عبادتی سفر چھوڑ رہے ہیں, تو اس نے کہا کہ ہو سکتا ہے میری نیت ماں کی خدمت کی ہے, نہ کہ حج کے مقابلے میں ثواب کی تلاش میں ہوں, تو ہو سکتا ہے کہ ماں کی خدمت پر اللہ مجھے نہ کہ حج سے زیادہ ثواب ملے. یہ سوچ کی بات ہے. حدیث پاک میں فرمایا من یرید اللہ بھی خیرا یفقہ فی الدین, جس کو اللہ تعالی بھلائی کے ساتھ دیکھنا چاہتے ہیں اور جس کے ساتھ خیر کے اور بھلائی فرمانے کے ارادے کرتے ہیں ان کو دین کی سمجھ دیتے ہیں, ان کو تفقہ دیتے ہیں, ان کو دین کی گہری سمجھ دیتے ہیں. اور گہری سمجھ گہرے لوگوں کے پاس بیٹھنے سے ملے گی, ناقص لوگوں کے پاس بیٹھنے سے ناقص علم آئے گا, کامل کے پاس بیٹھنے سے کمال آئے گا. فارسی کا شاعر کہتا ہے پھر تیر و قال رات دے گزار مرد پادشاہ, تین بخشوں کا نام نہیں, لمبی باکسیں کوئی کرے تین لمبی باکسوں کی چیز نہیں ہے, کوئی سامنے سے ہمارے سر پہ ہو جائے گا تو بحث ضرور کریں گے ہم, لیکن یہ بات اس کو کہیں گے تین بحث کے لیے نہیں, تجھے چپ کرنے کے لیے کہ اس غلط بات کو درست کرنے کے لیے ہم بات کر رہے ہیں تجھ سے, ورنہ بحث مقصد نہیں, تین بحث کی چیز نہیں. تو فرمایا فضول باتیں چھوڑ دے, تین اوقات رات میں گزار. آج زیادہ تر لوگ جو ہیں باتوں کے اندر لگے رہتے ہیں, لمبی لمبی اس کے اندر بحث کرتے ہیں, حالانکہ زندگی میں ایک دفعہ بھی اس کی نوبت اس کو نہیں آئی, اس پر بحث کرتے ہیں. مت اپنی علمیت اور مت اپنی گہرائی کو سوچو جب تک کہ کسی کامل کے پاس نہ بیٹھو, جب وہاں بیٹھیں گے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا. بہت سے اللہ والوں کو دیکھا چپ ہیں, بالکل پڑھتے ہیں تو کتاب کا ذکر پڑھتے ہیں اور گھنٹوں کے گھنٹوں گزر جاتے ہیں, دیکھ کر جملہ بولتے ہیں. ہم تو آپ کے پاس آئے کہ آپ کچھ بولیں تو ہم کچھ سنیں, ورنہ میری خاموشی سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا, بولنے سے کیا فائدہ, پہلے میں خاموش ہوں تو میری خاموشی سے فائدہ ہوگا, پھر تجھے میرے بولنے سے فائدہ ہوگا. تو فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی جن کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتے ہیں ان کو دین کی بڑی گہری سمجھ جو ہے وہ عطا فرماتے ہیں. جب اللہ کا ڈر زندگی کے ہر موڑ پر رہے گا تمہاری زندگی سونا چاندی سے بڑھ جائے گی, یعنی قیمتی بن جائے, تمہاری زندگی قیمتی بن جائے گی, اور یہ قیمتی زندگی پر اللہ تعالیٰ تمہیں دو انعام دیں گے. دنیا میں ایک انعام تو تمہیں یہ ملے گا کہ تم گناہوں سے بچ جاؤ گے, دوسرا انعام یہ ملے گا کہ تمہیں نیکیوں کی توفیق اللہ دے گا. اللہ کا ڈر کیا کرتا ہے؟ اللہ کا ڈر اگر پائیدار حیثیت رکھتا ہو تو کیا کرتا ہے بتاؤں آپ؟
پسینے میں شراب ہو ہوں گے، یہ پسینہ جو ہوگا وہ گناہوں کا ہوگا، جس کے جتنے گناہ ہوں گے اتنا وہ پسینے کے اندر ڈوبا ہوگا، جس کے گناہ کم ہوں گے وہ ٹخنوں تک، زیادہ ہوں گے گھٹنوں تک، زیادہ ہوں گے ناک تک، زیادہ ہوں گے ناک تک، زیادہ ہوں گے سر تک، زیادہ ہوں گے تو وہ موٹے کھا رہا ہوگا اپنے پسینے میں، اتنا پسینہ ہے کہاں سے؟ اس کو کہو یہ گناہوں کو ایک مانوی شکل دی ہے، وہاں تو کیا کیا ہوگا بس اللہ ہی جانتا ہے، وہاں کی جو چیزیں ہیں اس کو بیان کرنا مشکل تھا، وہ وہی سمجھ میں آنے کی چیز ہے، یہاں الفاظ کا جامع تنگ ہے اور اردو کا جامع اور بھی تنگ ہے، اس میں سب تعبیرات مشکل ہوگی۔ ہم فرماتے ہیں کہ لوگ طے کریں گے کہ چلو نبیوں کے پاس، سب سے زیادہ تو بھائی ہم لوگ جن کی اولاد ہیں ابونا آدم، اپنے ابا آدم کے پاس جائیں، وہاں جائیں ابا جان ہمارا حال تو دیکھتی، آپ چلیں گے ذرا اللہ کے حضور سفارش کر دیجیے کہ جس کا جو ہونا ہو جاننا میں جس کا جانا ہو چلا جائے، فیصلہ ہو جائے آج ہمارے اعمال کا، کوئی شفاعت کا سلسلہ شروع کر دیجیے ذرا اللہ کے حضور چلیے۔ فرمان نہیں آج اللہ غضب ناک ہے، آج میں میرے سے پتا ایسی شادی ہوئی ہے نسیان جو ہے اس کو نسیان کا درجہ دے دیا، اور یوں کہا میں نہیں جا سکتا، مجھے نہ کہا تھا کہ دانے گندم نہ کھائیں یا دانا نہ کھائیں، اس سے کھایا گیا ہے اور اس کے پیچھے بھی تمہاری امی جان کی ذمہ داری زیادہ تھی، انہوں نے زیادہ مجھے جو ہے اکسایا، حالت حالت ہمارا کیا بگڑتا ہے کیا چلا جائے گا، ہاں سنتے تھے کہ جنت سے باہر نہیں آئیں گے، لیکن اس کی بات مان کے جنت سے باہر آئے، کیونکہ پہلے ایک گیت آیا تھا حضرت آدم علیہ السلام کو بہت سمجھا ہے، وہ ایک کے دو نہ ہوئے، اور میں یہ نازک سے ان کو سمجھانا آسان ہے، ان کے واسطے سے شاید وہ سمجھ جائیں، تو میں تو آ نہیں سکتا، اور سلسلہ جاری رہا، آگے بڑھتے رہے بڑھتے رہے، یہاں تک کہ سب سے اخیر میں آقا نامدار کے دربار میں پہنچے، سرکار نے فرمایا چلو میں آتا ہوں، میں شفاعت کروں گا، تمہاری سفارش میں کرتا ہوں، مخصوص مقام پر جو ہے سفارش ہوگی، اللہ کی طرف سے اجازت دی جائے گی سرکار کا اشفا خشفا ارفا راسا کا یا محمد سرکاروں سے جیسے ہو گیا بہت چاہتے کیا ہوں، ورنہ یہ قوم پریشان ہے، فیصلہ کر دیجیے جو بھی ہو جائے جس کے حق میں، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جہنم میں جانا ہوگا تو ہم کو منظور لے کے اس سے نکالیے، نازک دن اس روز کسی کی ہمت نہیں، منزل نہیں یش پاؤں دبو ملا بل دن، آئے تو کرسی میں کہا کون کس کی طاقت کون ہے، اللہ کی عظمتوں کے سامنے بولنے والا کیوں کرنے والا کون ہے بولو، اس کو میں اجازت تو بھول نہیں سکوں پر ماری نبی کو تقینا مفادا ادائے کا آنا با تو کمائے با ترابا، یہ بھی اللہ کے ڈرنے والوں کو جو نعمتیں ملی ہیں اس کا وہاں ذکر ہے، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، ایسی جنت ہے کہ وہاں جیسے یہاں دنیا میں جو لاکھ شو چلتے تھے تمہارے اور ہی کرتے تھے، خبردار میرے دربار میں اس کو سوچ بھی نہیں، عظمتوں کی چادر بچھی ہوئی ہے، یہاں سر اٹھا کر کسی کو دیکھنے کی فرصت نہیں، حضور پاکوں کا جنت میں کوئی گزر نہیں، فرماتے ہیں لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا، رب السماوات والارض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا، مجال ہے ہم کوئی کلام کر دیں
مخصوص رقبوں کو ڈال لیں گے.
ईमान का दाई होकर ईमान को हथेली पर लेकर लुटाने पर लगा है। तुम कोई काम करो तो ये सोचो, मैं कोई काम करूं तो ये सोचो, मैं बदनाम हो जाऊं तो कोई परवाह नहीं, लेकिन दो दिन को कोई ये किला दे देना तो कोई यूं कह दे ये मुसलमान ऐसा है। मैं इस्लाम की बदनामी का सबब नहीं बनना चाहता, तुमको ये सोचना होगा अगर तुमने कलमा पढ़ा है। दिल्ली की जामे मस्जिद में एक अंग्रेज आया, सीढ़ियां चढ़ते हुए बेचारे ने जूते उठाए, झुका पीछे से पर्स था बड़ा वो गिर गया, पीछे का आदमी ने कैच कर दिया और उसको सीढ़ी चढ़ते हुए ये दे दिया, गई थी वो आपका पर्स है। मैंने लगे थैंक यू, आपने बहुत ही बड़ा काम कर दिया था, ये मेरा ही पर्स है, देखिए इसमें मेरी तस्वीर है, इसमें $5,000 भी है, इसमें मेरे जरूरी कागजात है, इसमें मेरा पासपोर्ट भी है, मेरा तो सफर ही खराब हो जाता, भाई तुम्हारा बड़ा टूट गया तो कोई बड़े आदमी और अच्छे आदमी मालूम होते। कहने लगा आई एम वेरी सॉरी, मैं अच्छा आदमी नहीं। तो भाई क्या कारोबार कह रहे, अच्छे आदमी तो नहीं कहने के मैं अच्छा नहीं हूं, आपका क्या कारोबार, परमा चौंक जाएंगे आपका कारोबार बयान। मेरा कारोबार है पॉकेट मारी, अजीब कारोबार बयान कर, मैं पॉकेट मार बताते हो भाई पॉकेट मारी का काम करते हो, मेरा पर्स कैश करके मुझे वापस भी कर दिया तो लेकर चले जाते ना तो तुम्हारा काम हो गया होता, ये तो तुम्हारा ही कारोबार है, फिर आप बैन नहीं मुझे पर्स वापस कर रहे हैं तो अच्छे आदमी होंगे ना। जवाब दिया नफ्स ने एक मरतबा, कहा कि चला जाए तेरा काम हो जाएगा, इसमें पैसा भी होगा इसमें सब होगा, छोड़ के चला जाए, देख कर अगले इसको छोड़, ये क्या तुझे देने वाला है, ये शायद $100 भी तुझे ना दे, $1,000 तुझे वैसे ही आता रहे, मेरा नफ्स कह रहा था लेकिन अंदर से मेरा ईमान पुकार रहा था, दिल बिना पर मैं रुक गया। तो पाकिस्तानी का काम छोड़ दिया है क्या आपने, कहा नहीं मैं तो अपनी कौम की खिदमत करता हूं, आप तो अंग्रेज हैं चुके अपनी कौम की खिदमत का मेरा जॉब है, मौके मौके से जब मौका मिलता है उनकी खिदमत अंजाम देता है, और मसलक से ताल्लुक रखते हैं और मजहब से ताल्लुक रखते हैं, बिना पर इधर पॉकेट लेकर भागने को सोचा था अंदर से कहा नहीं कि ये ईसाई है इसका नबी है ईसा, तो मुसलमान है तेरा नबी है अहमद मुतवा और मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कल रोजे मक्का ईसा अलैहि सलाम अपनी उम्मती की शिकायत लेकर कहीं मेरे महबूब के दरबार में आए और दामन पकड़कर यूं कहे सरकार का कि तुम्हारे उम्मती ने मेरे उम्मती का पक्ष ले लिया था तो मेरे महबूब का सर कहीं शर्म से झुक न जाए, इस बिना पर मैंने हजारों का ही वापस कर। दोस्तों ये ईमान है, इसको जरा देखिए जमीन में जरा जायजा लीजिए कहां आइए, फरमाते हैं एक दिन गुजर गया लड़की पुकार कर कहती है खा लेना, तो जैसे बहरा हो सुल्तानी जैसे अंधा हो ये सहाबी देखता, लड़की ने कहा तू मजबूर हो जाएगा क्योंकि तू कैसी चीज है कि तुझे मजबूर करती है, तेरा मजहब भी कैसा है, ऐसा एक मोड़ आएगा जब तुझे ये खाना पड़ेगा और ये पीना पड़ेगा, शराब का घूट लेना पड़ेगा तुझे और तुझे इडली का गोश भी खाना, ये मोड़ आ जाएगा। लेकिन मालूम नहीं ये पत्थर का बना है, अरे इसको सौगत किसकी हासिल की है, ये तो जरा कुछ
حیثیت دے دی تو اس نے یوں کہا کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں تو بھی اللہ سے ڈر، یہ مقام بڑا مشکل ہے، رکاوٹ کوئی نہ ہو گناہ کرنے میں اور آدمی گناہ سے رک جائے، مجبوریوں میں آدمی گناہ نہیں کرتا، طاقتوں کے ساتھ گناہ سے بچ جائے تو حقیقت میں منتقی ہے۔ میں کہا کرتا ہوں دن کو ہر آدمی منتقی ہے، لیکن رات کے اندھیرے میں خواب خرگوش میں مصروف ہو جب کوئی اللہ سے ڈر کر گناہ کو چھوڑ دے تو سچا منتقی ہو، یہ سچا منتقی۔ ایسے ہی لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے ایسے متقیوں اور تک گناہوں کا کیا نہ آ گیا، معصیت دروازے کھٹکھٹانے لگی، طاقتیں پکارنے لگی، جوانی سر چڑھ کر بولنے لگی، اس نوجوان کے بغیر آ گئے، خارج چلانے لگی، اور تو نے اندر کے ضمیر کو دبا کر گناہوں کی جگہ اللہ کے ڈر کی وجہ سے گناہ نہیں کیا تو تیرے لیے دل میں کی دو آمات کا اور دو جنتوں کا وعدہ۔ جو اپنے پروردگار کی حضور میں کھڑے ہونے سے ڈرا کہ اگر پوچھ لیا کہ جوانی کو کیا کر کے آئے، اتنا دامدار کیوں کر کے آئے، اتنا بگاڑ کے کیوں آئے، اتنی حسین جوانی کو گناہوں میں ملوث کر کے لکھا ہوا لے کر کیوں آئے، جواب کیا دوں گا؟ تو جو احتیاط سے زندگی گزارے گا تو اللہ کی طرف سے انعامات کا کوئی دریج نہیں ہے، ایک نہیں دو دو جنتوں کا وعدہ فرما دیا، اور آگے ان جنتوں میں کیا کیا نعمتیں ہوں گی اس کا تذکرہ کرنا ہے، اتفاق سے آگے تذکرہ کرنا تھا مجھے، لیکن یہ دوسری بات سمجھانے میں بھی بہت زیادہ گزر گیا، اس لیے آج کی بات ختم کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے ڈر والی تقویٰ والی زندگی ہم سب کو نصیب کرنا۔
اللہ اللہ کو اللہ اور اس کے بعد اللہ روشنی بند کر دیں اور جو حضرات بیٹھے ہیں طریقہ جس طرح سے بتایا ہے اسی طرح جیسے اس کو پڑھا جائے گا اور ماں بہنیں بھی اکثر شامل ہوتی ہیں بڑی تعداد میں ہوتی ہیں تو ان کو چاہیے کہ وہ بھی آہستہ آہستہ ان کی آواز پکڑ نہ جائے اس طرح سے یہ ذکر کے اندر شامل ہو اور مراقبے میں لا حالہ سبھی برابر جو ہیں وہ شامل ہو سکتے ہیں ماں بہنیں بھی ہو سکتی ہیں یہاں کے حضرات وہ بھی شامل ہوں اور اس کو صرف اس رات یا اس وقت کے لیے مخصوص نہ سمجھیں بلکہ ہونا یہ چاہیے کہ یہ روزانہ کا معمول بن جائے اور مراقبہ اگر سے مقصد نہیں ہے لیکن مقصد تک پہنچنے کی ایک سیڑھی ضرور ہے اس کے ذریعے سے آدمی اللہ کی رضا کی منزلوں تک پہنچتا ہے اس لیے اس سلسلے کو اور اس گرد کو برابر جاری رکھا جائے اللہ مجھے آپ کو سب کو توفیق عطا فرما اور ایک بات اچھی طرح یاد رکھیں یہ پکڑ چھوڑ والا مسئلہ کام نہیں کرتا آج کیا تو چار دن بعد کیا آج تک کوئی نہیں ملا کہ مضبوطی آ رہی ہے سب کا قول یہی ہے کہ کمزوری آ گئی کھانے میں تو کمزوری آتی نہیں کپڑے اچھے پہننے میں بھی کمزوری نہیں آتی گھومنے پھرنے میں بھی کمزوری نہیں آتی خالی وردی کھاتا ہے تو کمزوری آ جاتی ہے اللہ کمزوری دور فرمائے سیوا مسجود نقیدی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں اور تیرے سیوا موجود نقیدی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں اب دور میں بس تارا میں آخر ورد زبانے
سسٹم کے لیے انشاءاللہ مراقبہ کریں گے. مراقبہ اللہ کے سامنے اور اللہ کی رحمت کے انتظار میں بیٹھنے کا نام, اور صرف تصور کرنا, خیال کرنا, خیال یہ کرنا ہے کہ اللہ کی رحمت برس رہی ہے, دل میں سما رہی ہے, اور دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ. آنکھیں بند ہو, جسم میں حرکت نہ ہو, سر کو دل کی طرف ذرا سا جھکایا جائے اور یہ تصور لگاتار رکھا جائے اللہ کی رحمت برس رہی ہے, دل میں سما رہی ہے, دل اللہ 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 کر رہا ہے. غفلت میں ڈوبے ہوئے دل جاگ جا, دردی کرے آپ مشغول شاؤ, مشغول شاؤ, مشغول شاؤ. اللہ کی یاد میں مشغول ہو جاتی کا اس کی کام اللہ کی یاد ہے, اور عزیزوں دوستوں یارو یہ دنیا دار پانی دل سے مت لگاؤ تم لحد میں جا بنانی ہے, کس سے مانگیں بنا جائے کس سے گلے, اور دنیا میں حاجت روا کون ہے, سب کر داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو, تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے, کون مقبول ہے کون مردود ہے, اور بے خبر کیا خبر کو کیا کون ہے, جب تلیں گے عمل سب کے میزان پر تب کھلے گا کہ کھوٹا کرا جب مراقبہ کر رہے ہوں تو یہ بات ضرور سوچنی چاہیے کہ آج کہا گیا آنکھیں بند کر دی, آج کہا گیا نہ تو حرکت ختم کر دی, لیکن ایک دن ایسا آئے گا کہ جسم کا کسی چیز پر جسم کے میرا اختیار نہیں رہے گا, نہ دنیا نہ دولت نہ تن جائے گا, بہت ساتھ دے
جبل جائے گا. لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لك الحمد كله ولك الملك كله ولك الشكر كله واليك يرجع الامر كله سره وعلانيته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, اے اللہ ہماری گناہوں سے دلدل فرما, اے اللہ اپنا فضل اور کرم شامل احسان فرما, اے اللہ رحم کے اور کرم کے فیصلے فرما, اے اللہ ہمارے دل کے بگاڑ دور فرما, اے اللہ ہمارے ظاہر اور باطن کی اصلاح فرما, اے اللہ غیر سے تربیت کے سامان فرما, اے اللہ نور معرفت سے ہمارے قلوب کو منور فرما, اے اللہ تیری یادوں سے ہماری زبان کو مزین فرما, اے اللہ قلب شاکر عطا فرما, لسان ذاکر عطا فرما, تیرے احکام پر عمل کرنے والا جسم عطا فرما, اے الٰہی العالمین تیری مرضیات پر چلنے والا بنا دے, اپنی رضا کا پروانہ ہمیں عطا فرما دے, مرمانی زندگی سے ہماری حفاظت فرما, اے اللہ تیری شاہی زندگی عطا فرما دے, معصیات سے کرارہ کشی دے دے, اور اے اللہ نیکیوں کا عشق عطا فرما دے, اے اللہ تیرے گھر سے پیار دے دے, اے اللہ تیرے کتاب سے محبت عطا فرما دے, اس کے ایک ایک حق کا عشق دے دے, اے اللہ اس کی تلاوت کا ذوق دے دے, اے اللہ اس کا ادب اور احترام دے دے, اس کے فرامین پر عمل دے دے, اے اللہ پوری زندگی اس کی تلاوت سے ہماری زندگیوں کو منظم و مزین فرما دے, اے اللہ کرم کی بھیک دے دے, اے اللہ زندگی کا بہت بڑا حصہ معصیات میں تجھے ناراض کرنے میں گزار ڈالا, اے اللہ باقی زندگی طاعت والی بنا دے, عبادت والی بنا دے, اے اللہ دنیا کے مقاصد بھی پورے فرما دے, زندگی میں عبادت تیرا مقصد ہے, اللہ اس کا ذوق شوق ہمیں عطا فرما دے, ضرورتوں کا غیر سے تکفل فرما دے, پڑھنے والوں کو اللہ آگے بڑھا دے, اے اللہ دین دنیا کی تعلیم سے ہمارے جوانوں کو مزین فرما دے, اے اللہ برائیوں سے معصیت سے کھیلوں کے اندر حد سے زیادہ مشغول ہونے سے ان کی حفاظت فرما دے, ضروریات نے ہم کو گھیر کے رکھا ہے اللہ اس سے چھٹکارا دے دے, اللہ مقصد میں آگے بڑھنے والا کام کا بنا دے, 100% با اخلاق بنا دے, اللہ ایماندار بنا دے, ہمارے جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما, اللہ جو بیمار ہے انہیں شفا عطا فرما, جو پریشان ہے ان کی پریشانیاں دور فرما, مقروض ہیں غیر سے قرضوں کے پورا ہونے کی سبیل پیدا فرما, اے اللہ پورے مجمع کی مغفرت